सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, हमारी नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ जो देसी मुर्गी होती है इसकी आपको बताऊंगा, सिर्फ 200 मुर्गी का, कि आपको कितना ख़र्चा होगा और कितना मुनाफा होगा इसमें से। और ये काम आप घर की एक कमरे की छत के ऊपर भी इसको कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी वीडियो है, आप वीडियो को एंड तक देखें। इंशाल्लाह आपको इसमें से काफ़ी अच्छी मालूमात भी मिलेगी और बहुत सारे आपको रोज़ी कमाने के तरीके भी मिलेंगे। तो सबसे पहले मैं अपना तारफ़ करवा दूं, मेरा नाम है तारक चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल DGF। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक भी करें और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक में, व्हाट्सएप में शेयर करें। तो दोस्तों, अगर तो आप इंटरेस्टेड हैं मुर्गियों के कारोबार में, देसी मुर्गी के काम में, तो आप लाजमी वीडियो को एंड तक देखें। तो ये जो देसी मुर्गी है इसका जो चूज़ा है, हमें इसका जो फ़ायदा है, इसका हमें चूज़ा बहुत सस्ता मिलता है और इसका अंडा महंगा सेल होता है। बहुत अच्छी रिपोर्ट तैयार की है, इंशाल्लाह आपको भी पसंद आएगी। तो दोस्तों, इसके लिए जो जगह का हिसाब है, छत, मुर्गी के लिए छत ही होती है। तो 1 ज़रब 1 मुरब्बा फीट के हिसाब से आप जगह बनाएंगे, तकरीबन एक ही मकान के ऊपर वो बन जाएगी। उसके आप साइडों पे थोड़ी थोड़ी जाली लगा के, ऊपर कोई उसके छिरकी वगैरह डाल के अच्छी तरह से ऊपर से उसको बंद कर दें। बिल्ली वगैरह या कुत्ता वगैरह जो है वो इन तक ना पहुंच सके, इसको ज़रा मजबूत भी बनाना है आपने। तो चूज़ा आपने जब भी ख़रीदना है तो किसी भी जो गाड़ियाँ वगैरह पे सेल करते हैं, गाड़ियों पे, गलियों मोहल्लों में आके, उनसे बिल्कुल नहीं ख़रीदना, चाहे वो 2 रुपए का चूज़ा ही क्यों ना दे। चूज़ा आपने हैचरी से ख़रीदना है। अगर आपको हैचरी का ना पता चले कि हैचरी किस जगह पर है, आप जिस भी शहर में हो पाकिस्तान में, आप अपने शहर में जाके जहाँ से आपको पोल्ट्री की फीड मिलती है या पोल्ट्री की मेडिसिन मिलती है या गवर्नमेंट का हॉस्पिटल है, ये वेटरनरी का, उनके पास आप जाएँ, उनसे कहें कि हमने देसी मुर्गी लेनी है, वो आपको हैचरी का नंबर भी दे देंगे, वो आपको रास्ता भी दिखा देंगे। तो वहाँ से आप जाएँ और वहाँ से आपने चूज़ा ख़रीदना है। और चूज़ा ख़रीदने से पहले आप उनके पास जाएँ, उनसे रब्ता करें, उनको बता दें कि हमने सिर्फ़ मुर्गी ख़रीदनी है, मुर्गा नहीं ख़रीदना। वो उनके पास डॉक्टर होता है, वो सेक्सिंग करता है। सेक्सिंग के ज़रिए वो मुर्गे को अलग कर देगा और मुर्गी को अलग कर देगा। उसकी कुछ फ़ीस ज़्यादा होती है, 1 डेढ़ रुपया, वो आप पे कर दें, वो बहुत बेस्ट है। ये काम पूरा मुकम्मल कर लें, उसके बाद आप जाएँ किसी अच्छी दुकान के ऊपर जहाँ पे आपको पता हो कि यहाँ से जो पोल्ट्री की हमें वैक्सीन है, मेडिसिन है, वो अच्छी मिलती है। उनसे पूरे साल का शेड्यूल लिखवा लें और उसको अपने कमरे में लगा लें, दीवार के ऊपर। जो मेडिसिन आप कर दें उसको ऊपर हाईलाइट कर दें कि ये मैंने कर दी है। जो आप कर दें उसको वक़्त के ऊपर करें, 2 दिन पहले कर दें और उसको हाईलाइट करते जाएँ ताकि कोई भी मेडिसिन इसकी रहे ना। पोल्ट्री के काम में इतना फ़ीड भी किरदार अदा नहीं करती, जितना इसकी वैक्सीन मेडिसिन करती है। ये अगर डिले हो जाएगी तो आपका सारे नुकसान है। आपका कोई कारोबार, कोई भी, बेशक आप गॉट फार्मिंग करते हैं या गाय भैंस का जो भी करते हैं, चाहे आपका ज़िम्मेदारी ही क्यों नहीं, इसमें आजकल जो मेडिसिन है ये बहुत इम्पोर्टेंट हो चुकी है। इसका शेड्यूल लेके आएँ और फार्म, जो जगह आप इसकी बनाई है आपने, और आप कोशिश करें आप मार्च के एंड में या अप्रैल में चूज़ा ख़रीदें अंडे के लिए। ये बड़ा ज़बरदस्त मौसम होता है, ख़ासकर पंजाब में, क्योंकि इस वक्त यहाँ पे टेम्परेचर ठीक हो जाता है और चूज़े के लिए आपको आग नहीं इसमें जलानी पड़ेगी या हीटर नहीं लगाने पड़ेंगे या फिर बल्ब नहीं लगाने पड़ेंगे उसकी ब्रूडिंग के लिए, कि वो एक दूसरे के ऊपर ना चढ़ें। अगर सर्दी उनको लगेगी
وہ سارے ایک ہی کارنر میں اکٹھے ہو جائیں گے، اوپر نیچے چڑھ کے وہ سارے مر جاتے ہیں۔ تو اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ تو جب یہ آپ سارا کام کر لیں، جگہ بالکل فٹ سیٹ کر لیں، اور بعد میں جو آپ کو ٹائم ملا ہے اسی ٹائم کے اوپر آپ ہیچری پہ جائیں، وہاں آپ کا چوزا تیار ہوگا، چوزے کو آپ لے آئیں۔ ابھی ہم آپ کو بتاتے ہیں اس کا جو باقی طریقہ کار ہے کہ اس کا کیا خرچہ آئے گا، کیا اس کا جو ہے وہ آمدن ہوگی، ابھی اس کے اوپر بات کرتے ہیں۔ جگہ کا تو میں نے آپ کو بتا دیا، تو جگہ کے اوپر جو آپ کا جالی کا خرچہ آئے گا وہ تقریباً 1500 کے قریب آ جائے گا۔ اس سے زیادہ جالی نہیں لگے گی، آپ بہت زیادہ اونچا کر کے نہ اس کو بنائیں، بس تھوڑا سا نیچا بھی کر لیں کیونکہ مرغیاں اتنے زیادہ نہیں ہوں گی۔ اگر آپ نے چھت کے اوپر بنایا ہے، اگر آپ نے چھت کے اوپر نہیں بنایا، نیچے بنایا ہے، زمین کے اوپر ہی بنایا ہے، تو پھر آپ اس کا جو لیول ہے وہ پورا رکھیں، شیڈ کا تقریباً 8 فٹ تک چھت کو لازمی اونچا کریں تاکہ اندر حبس نہ ہو، اور جو سردیوں میں بھی جو حبس نہ ہو اور گرمیوں میں بھی حبس نہ ہو اور گیس وغیرہ نہ جمع ہو۔ اگر آپ نے چھت کے اوپر بنایا ہے تو وہ پھر ذرا اونچا ہو جاتا ہے، وہاں پر جو ہوا کا پریشر ہے وہ نیچے کی نسبت زیادہ ہوتا ہے، وہاں پہ آپ اس کی چھت جو ہے وہ 4 فٹ پہ بھی کر دیں گے تو بھی کوئی حرج نہیں ہوگا۔ تو دوستو 1500 روپے کی جلی آپ کی لگ جائے گی، برتنوں کا جو خرچہ ہے وہ 1000 روپے کے قریب، اس کا جو چوزا ہے وہ 18 سے 20 روپے کا ملتا ہے۔ 200 چوزا ہم خریدیں گے تقریباً 4000 کا بن جائے گا چوزا، سیکسنگ کروا کے اس کا کوئی 4500 روپیہ بن جائے گا۔ اور پورے سال کی جو میڈیسن میں نے لگائی ہے اس کی، وہ ہم نے 2500 روپے کی 2000 روپے کی 2000 روپے کی ہم نے ویکسین لگائی، اور فیڈ ایک دیسی مرغی جو ہوتی ہے، یہ مصری گولڈن وغیرہ جو چلتی ہیں، یہ پورے سال میں 36 سے 38 کلو فیڈ ایک مرغی پورے سال میں کھا جاتی ہے۔ تو 136 بوریاں بنتی ہیں پورے سال کی، اور ایک بوری کی قیمت ہے 2100 روپیہ، جو آج کل چل رہا ہے ریٹ اس کا فریش ریسنٹ۔ 2100 ضرب 136، یہ 2,85,600 روپے بن گئے۔ ٹوٹل خرچہ جو بنتا ہے نا، ٹوٹل اس کا جالی کا، برتن کا، چوزے کا اور میڈیسن کا، یہ سارا جمع کر کے، فیڈ جمع کر کے 2,94,100 روپیہ ٹوٹل خرچہ پورے سال کا ہم نے بنا دیا۔ تو اب آمدن کی بات کرتے ہیں۔ ایک مرغی جو ہے وہ مہینے میں کم و بیش 25 انڈے دے گی، ایک مرغی 5 ناگے کرتی ہے، تو اسی ایوریج کے حساب سے 180 مرغیاں بچی، 20 مرغیاں ہماری وہ ضائع ہو گئی، مر گئی۔ 180 مرغیاں جب ہم اس کا ایوریج بنائیں گے تو وہ تقریباً 150 سے 55 یا 60 انڈے بنتے ہیں ڈیلی کے، لیکن 150 انڈے کا آپ کا حساب رکھیں۔ گرمی اور سردی کا ریٹ دیسی انڈے کا میں نے 10 روپے رکھا ہے، ویسے آج کل فارمی انڈا جو وہ 12 روپے کا سیل ہو رہا ہے پاکستان میں، ابھی آنے والے دنوں میں یہ 20 روپے تک جائے گا، لیکن ہم نے اس کا 20 روپے ریٹ نہیں لگایا، سردی گرمی سارا 10 روپے آپ نے بیچنا ہے، لیکن اس سے زیادہ منافع آئے گا، لیکن ہم نے اس کو ذرا منیمائز ہی رکھا ہے۔ تو 150 ضرب 10، یہ 1500 روپے روزانہ بنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک مہینے کے بن گئے یہ 45,000 روپے، اور 8 ماہ ہمیں تقریباً انڈا ملے گا اس کا، کیونکہ 4 ماہ تک، جب 4 ماہ کی مرغی ہوگی تو انڈا شروع کر دیتی ہے تقریباً۔ تو 8 مہینے جب رکھیں گے، 45,000 ضرب 8 کریں گے، یہ 3,60,000 روپے بنتے ہیں ٹوٹل۔ پورے سال میں ہم نے 3,60,000 کا انڈا سیل کیا۔ سال کا جب اینڈ ہو گیا فروری کے مہینے میں یا مارچ میں، اب ہم مرغی کو سیل آؤٹ کریں گے۔ ہم نے زیادہ مہنگا نہیں کیا، یہ دیسی گوشت کے حساب سے جاتی ہے، آپ 200 روپے فی نگ رکھیں، یہ اسی طرح سے سیل ہوتی ہے۔ 200 روپے فی نگ کے حساب سے مرغی جائے گی 36,000 روپے کی۔ اب 36,000 جمع 3,60,000، یہ ہمارے بن گئے 3,96,000 روپے۔ ٹوٹل ہمارا خرچ ہوا تھا 2,94,100، اس میں سے مائنس کیا 3,96,000 کو، آپ کو جو صافی نفع بچ گیا وہ 1,19,000 روپے
آپ کو منافع بچا ہے پورے سال کا صرف 200 مرغی میں سے 1 لاکھ روپے۔ اور اگر ایک مہینے کا منافع آپ دیکھیں تو وہ 8491 روپے، اور ایک دن کا آپ کا منافع 283 روپے بنتا ہے۔ یعنی کہ مرغی انڈا دے یا نہ دے، گرمی ہو سردی ہو دن ہو رات ہو، جب ایک دن پورا ہو جائے گا آپ کو 283 روپے آپ کے بن جائیں گے، جس دن سے چوزا آپ کے فارم پر آ جائے گا۔ تو دوستو یہ بہت ہی پیاری رپورٹ ہے، انشاءاللہ اسی کے مطابق ہی آپ کو نفع ہوگا، اور آپ اس میں سے ابھی کچھ خرچہ بچا بھی سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کی جو منتھلی ویکسین ہوتی ہے وہ گورنمنٹ کے ہاسپٹل سے اگر آپ کو مل جائے تو وہ بہت ہی زبردست ہے۔ تو پولٹری کے کاروبار میں جو ہے وہ رسک نہیں ذرا بھی رسک نہیں لینا، آپ نے ذرا بھی غفلت نہیں کرنی۔ میڈیسن کے بارے میں فوراً جا کے اس کی میڈیسن آپ نے ٹائم پہ کرنی ہے۔ تو دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں، اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کریں ہماری بر وقت معلومات کے لیے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ میں شیئر کریے۔ اپنا بہت سا خیال رکھنا، پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔